التوجيهات الدينية من العتبتين المقدستين. الله أكبر الله أكبر. على محمد وآل محمد ربنا آتنا في الدنيا حسنة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على البعث الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين. معاملات شب جمعہ کی خصوصی نشریات کے ساتھ میں پروا علی حیدر ٹی وی کے توسل سے آپ کے سامنے شب جمعہ کی خصوصی نشریات پیش کر رہے ہوں. بنا شب جمعہ کی خصوصی نشریات پیش کرنے کا مطلب یہ ہے کہ جو لوگ شب جمعہ بی بی زینب سلام اللہ علیہ کے در پہ گزارنا چاہتے ہیں اور زیارت کرنا چاہتے ہیں بتوسل حیدر ٹی وی، ہم وہ وسیلہ بنے کہ آپ کو بی بی زینب سلام اللہ علیہ کے در کی زیارت کروا سکیں. گزشتہ پروگراموں میں میں نے آپ کے سامنے شب جمعہ کی فضیلت پیش کی تھی اور دعا گو تھی آپ سب کے لیے. آج بھی اسی سلسلے کو آگے بڑھاؤں گی اور کوشش کروں گی کہ جو جو بھی مسئلے مسائل لوگوں کو پیش ہیں ان سب کے لیے اپنے ہاتھ دعا کے لیے اٹھاؤں اور ان سب کے لیے وسیلہ بنوں دعاؤں کا. دعاؤں کا سلسلہ جاری رہے گا. پروردگار ہمارے کربلا کا سلسلہ پروردگار کی دیوان صاحب کے لیے عصمت کا بھلائی کا بڑائی قوم کے لیے مالی کو دور کر. جو جو لوگ بھی اس وقت اولاد کو طلب کر رہے ہیں شہزاد علی اصغر کو سب کچھ وہ اولاد نصیب ہو، وہ اولاد نصیب ہو سے لیکن نعمت دے رہا وہ نعمت نصیب ہوں کہ جو ہمارے مانے زمانہ کے لشکر میں ان کے ناصران اور مددگار ہو سر رحمت دے رہا ہے کہ بڑا زبار وہ رحمت نصیب ہو جو حاضر قوم چلا مثال ہے اور بی بی فاطمہ الزہرا کے تنیزوں میں شمار ہو. بار علاج جن جن لوگوں کو بھی اس وقت رزق کی تنگی ہے امام رضا کو واسطہ جو بی بی فاطمہ کو زیارہ کر بی بی زینب سلام اللہ علیہ کا ان کے رزق کی تنگی جلد از جلد دور ہو. پروگرام کا باقاعدہ آغاز کروں گی. چند فضائل ہیں بی بی زینب سلام اللہ علیہ کے آپ کی خدمت میں پیش کروں گی. شہزادی کے در پہ کھڑی ہو کے شہزادی کا نام ہی اس میں اعظم ہے. سب سے بڑا فضیلہ سب سے بڑی معرفت تو یہی ہے کہ بی بی کے نام سے توسل کر کے ہم ہر خواہش ہر حاجات بی بی کے دربار میں پیش کرتے ہیں. شہزادی زینب سلام اللہ علیہ وہ ہیں کہ رسول خدا سے ایک بار کسی نے سوال کیا کہ یا رسول اللہ، جناب خدیجہ کے احسانات کا بدلہ کس طرح اتار سکتی ہے امت؟ رسول اللہ خاموش ہو گئے اور خاموشی کے بعد کہا کہ ابھی انتظار کرو، وہ وقت آئے گا کہ جب خدیجہ کے احسانات کا بدلہ تمہیں دینا ہوگا. تو مومنات گرامی، ایک وقت ایسا آیا کہ خدا بزرگ برتن نے شہزادی زینب سلام اللہ علیہ کو دنیا میں بھیجا. رسول خدا نے اپنی گود میں لیا اور کہا یہ دوسری خدیجہ ہے. یعنی امت کو رسول خدا نے بتا دیا کہ اگر خدیجہ کے احسان کا بدلہ دینا ہے تو زینب کی تعظیم کرو. جناب زینب سلام اللہ علیہ وہ ہیں کہ جب دنیا میں آئی تو پنجتن کی آغوش میں آئی. پنجتن یعنی قرآن ناطق اس وقت موجود تھے. قرآن ناطق کی آغوش میں پرورش پانے والی کو بی بی زینب سلام اللہ علیہ کہتے ہیں. یہ وہ بی بی ہیں جنہوں نے پنجتن کی آغوش میں پرورش پائی اور سات اماموں کی صحبتیں حاصل کی. یعنی سات اماموں نے دور در دور بی بی زینب سلام اللہ علیہ سے مشورے لیے. پروگرام کے آخر میں میں آپ سب سے ریکویسٹ کروں گی کہ جب میں بی بی زینب سلام اللہ علیہ کی جالیوں کے پاس جاؤں تو آپ سب دعا کیجیے گا ہاتھ اٹھا کے امام زمانہ کے ظہور کے لیے کہ مولا جلد از جلد ظہور کیجیے. حالات بس سے بدتر ہو رہے ہیں دنیا کے اور دنیا کو ایک رہنما چاہیے، ایک رہبر چاہیے، ایک مسیحا چاہیے. انشاءاللہ اگلی جمعرات کو پھر حاضر ہوں گی اس نشریات کے لیے. تب تک کے لیے اللہ حافظ. Thank you.
التوجيهات الدينية من العتبتين المقدستين. الله أكبر الله.